बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ टुडे विद तंजीला मजहर। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज टाइम्स ऑफ इजराइल में छपने वाले एक कॉलम ने पाकिस्तानी मीडिया की तवज्जो अपनी तरफ मबजूल रखी और इसी कॉलम पर सोशल मीडिया पर भी इमरान खान साहब सख्त तनकीद की जद में आए। आपको याद होगा इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में बहुत बार उनकी हुकूमत पर यह इल्ज़ाम लगा कि वो इसराइल पर पाकिस्तान का जो तारीख़ी मौक़िफ़ है उसको बदलने के लिए लचक रखते हैं और आज इस छपने वाले कॉलम में भी यही दावा किया गया है। इसमें यह कहा गया कि इमरान खान इसराइल और पाकिस्तान के दरमियान ताल्लुकात के लिए मौजू तरीन शख्स हैं। पाकिस्तान फ़लस्तीनियों की तहरीक आज़ादी का मजबूत तरीन हामी रहा है। पाकिस्तान ने हमेशा अक़वाम मुत्तहिदा समेत हर बैनुल-अक़वामी फ़ोरम पर फ़लस्तीनियों की सियासी अखलाक की हिमायत की। बतौर वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भी अवामी सतह पर तो फ़लस्तीन की मुकम्मल हिमायत का ऐलान किया, लेकिन वो PTI के जो बानी हैं इमरान खान साहब, वो इसराइल और पाकिस्तान के ताल्लुकात की नौइयत बदल सकते हैं। साथ ही साथ ये भी कहा गया जी कि PTI के मुद्दत इक़्तिदार में खारजा ताल्लुकात में अमली नुक्ता नज़र को अपनाया गया। इमरान खान इसराइल के बारे में पाकिस्तान के मौक़िफ़ पर ज़्यादा नज़रसानी के लिए ज़्यादा खुले साबित हो सकते हैं, यानी कि वो ओपननेस से उनके यहाँ ओपन माइंडेड उनकी पॉलिसी होगी। इसराइल को यकीनी बनाना चाहिए कि इमरान खान को पाकिस्तानी सियासत में हिस्सा लेने की आज़ादी हो। इस कॉलम में ना सिर्फ ये कि इस पूरे जो मामला है उसका एनालिसिस पेश किया गया, बल्कि साथ ही साथ वो तजावीज़ भी दी गई कि जिसमें इसराइल और उसके इत्तेहादी, उसके एलाइज़ कैसे मिलकर इमरान खान साहब को वापस पॉलिटिक्स में एक्टिव करने के लिए कोशिशें कर सकते हैं। अब जो माजी में उन पर बहुत सारे इल्ज़ाम लगते रहे, आजकल मौलाना फजल रहमान साहब के अच्छे ताल्लुकात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मौलाना साहब के लिए, उनकी शख्सियत के लिए इमरान खान साहब ख़ुद उनके लिए बड़े नामुनासिब अल्फाज और अलक़ाबात इस्तेमाल करते थे, लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब हमेशा उनको यहूदी लॉबी का एजेंट कहते थे और उनकी सपोर्ट से इक़्तिदार में आने वाला शख्स कहते थे। आज अगरचे दोनों जानिब से तलखी कम है, जो कि अच्छी बात है। बहरहाल जी ये इल्ज़ामात हैं और इन इल्ज़ामात को लेके आज इमरान खान साहब पर एक बार फिर भरपूर किस्म की तनकीद हो रही है। आज के प्रोग्राम में कुछ इस हवाले से बात करेंगे कि क्या वाकई इमरान खान साहब के दौरे हुकूमत में जो इसराइल के हवाले से उन पर इल्ज़ामात लगते थे और उसके बाद बहुत सारी कॉन्स्पिरेसी थियरीज़ भी थी। अगर आपको याद हो, एक ऐसी खबर भी चली थी कि शायद कोई जहाज़ था जो इसराइल से पाकिस्तान से उड़ के इसराइल गया था और इसराइल से उड़ के पाकिस्तान आया था। कुछ इस तरह की बात भी हुई थी, जिसको उस वक्त की हुकूमत ने ऐसे किसी भी मामले को मुकम्मल तौर पर रद्द कर दिया था। जो दूसरा मामला है वो जो कल नैब तरमीम बहाल हुई हैं, उसके बाद इमरान खान साहब ने ये कहा था कि हुकूमत को NRO 2 मिल गया है, लेकिन आज उन्होंने खुद 190 मिलियन पाउंड केस में इसी फैसले के तहत बरियत की दरख्वास्त दायर कर दी है। उनको ज़ाहिर है इससे फ़ायदा होना था। कल भी हम यही बता रहे थे कि ये जो तरमीम बहाल हुई हैं इमरान खान साहब को और उनकी अहलिया को तोशाखाना के केसेस में भी हो सकता है कि इससे फ़ायदा हो। जो प्रोसिक्यूटर जनरल हैं वो शायद कह रहे हैं कि ऐसा मामला नहीं होगा, इमरान खान साहब को ये जो फ़ैसला इससे फ़ायदा नहीं होगा। कुछ कानूनी पहलू आपके सामने इस हवाले से भी रखेंगे। और जो आखिरी मामला है वो इस वक्त जो सियासी सूरत हाल बनी हुई है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कल अपना जलसा करने जा रही है, जिस जलसे के हवाले से अली अमीन गंडापुर साहब ने ये कहा था कि वो अब 8 सितंबर के जलसे के बाद ही इमरान खान साहब से मिलेंगे और वो किसी का पैगाम नहीं मानेंगे। अमन आमा का जो कानून हुकूमत ने पास किया उसको लेकर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुसलसल तनकीद कर रही है, लेकिन अब इस जलसे की जो सूरत हाल है, अब तक यही खबरें हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये जलसा कर रही है और इस जलसे से एक दिन पहले उमर अयूब साहब जो कि सेक्रेटरी जनरल थे पार्टी के, वो अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी हो गए हैं। उनके इस्तीफे पर भी काफ़ी सवालात उठाए जा रहे हैं। इमरान खान साहब ने आज अडयाला में गैर रस्मी गुफ्तगू की है और उन्होंने एक बार फिर जो नैब तरमीम बहाल हुई हैं उस पर बहुत ज़्यादा तनकीद की। उन्होंने कहा अगर आपने चोरी करनी हो आप इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिल जाएँ। उनका कहना था कि चोरियाँ माफ़ करवाई जा रही हैं और कौम को कहा जाता है कि कुर्बानियाँ दो। जो मुल्क के शराफिया उसने अपने अरबों रुपए के केसेस माफ़ करवाए हैं। और साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि कानून से बालातर लोग हमेशा बच जाते हैं। पहले साबिक सदर जनरल रिटायर्ड परवेज़ मुशर्रफ और उसके बाद जनरल रिटायर्ड कमर बाजवा ने उनको यानी कि चोरों को NRO दिया और मेरे दौर में नैब जनरल रिटायर्ड बाजवा के अंडर था। अब ये मामलात इमरान खान साहब अपनी ये वाले इल्ज़ामात दोहराते रहते हैं, अगरचे एक वक्त में बाजवा साहब को इस कौम का वालिद भी कहते थे। बहरहाल जी ये सियासी सूरत हाल किधर जाएगी, बानी PTI इल्ज़ामात का सिलसिला रोकते नहीं हैं, साथ साथ इस्टेब्लिशमेंट से बात करने की भी बात करते हैं। इस हवाले से बात करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमारे साथ मौजूद हैं फवाद चौधरी साहब।
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में वफाकी वजीर भी रहे उनकी हुकूमत में। बहुत शुक्रिया फवाद चौधरी साहब, आपने वक्त दिया। आज आपने एक ट्वीट किया और उसमें आपने कुछ मुल्क के हालात पर अपना तज्जिया पेश किया जिसमें बड़ी क्रिटिकल बातें हैं, लेकिन आपको लगता है कि आईनी तरमीम हो रही है, ये भी उससे तासुर मिला। और ये भी आपने कहा कि सिर्फ जस्टिस मंसूर साहब को चीफ जस्टिस बनने से रोकने के लिए हुकूमत इतनी बड़ी एक्सरसाइज कर रही है। तो जजेस की तादाद ज़्यादा होने की बात है, उसके ऊपर भी आपने शुबे का इजहार किया। क्या आपको लग रहा है हुकूमत क्या करने जा रही है? देखिए, पहली बात तो ये है कि जो आईनी तरमीम लाई जा रही है उसका वाहिद मकसद मंसूर अली शाह साहब को रोकना है। और अगर ये हुआ और हाई कोर्ट की जो जजेस हैं उनकी रोटेशन तब्दील की गई तो ये तो बहुत बड़ा पाकिस्तान की अदलिया के ऊपर वार होगा और आइन के जो बुनियादी ढांचा है उसको बदलने के मुतरादिफ जो है वो ये होगा। जहाँ तक आपकी बात का ताल्लुक है कि जजों को बढ़ाने का, वो भी बुनियादी तौर के ऊपर तो एक मेला फ़ायदे जो है वो एक्शन है, क्योंकि अगर आपने देखना है तो 90% इस वक्त जो मुकदमे हैं वो तो आपके डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में पेंडिंग है। तो आपने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स में जजेस आप नहीं लगा रहे, आप हाई कोर्ट में जजेस नहीं लगा रहे, आप सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में जजेस लगा रहे हैं। बट वो उसका इतना असर नहीं होगा बिकॉज वो तो चीफ जस्टिस ने बेंचेस बनाने हैं, तो आप जजेस बढ़ा भी देंगे तो उसका क्या फ़र्क पड़ेगा। बट द रियल थिंग इज़ कि अगर आप जो हैं ये सीनियरिटी प्रिंसिपल में जो पॉलिटिकल इंटरफेरेंस है ये अगर आप लाएंगे, या आप हाई कोर्ट के जजेस के ऊपर जो है वो कदगन लगाएंगे उनके नौकरी के ऊपर, वो प्रॉब्लमेटिक होगा। और आई डोंट थिंक सो कि अदलिया इसको आसानी से हज़म कर पाएगी। इस पर फवाद साहब, कुछ लोग ये भी दावा कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से भी कुछ लोगों को तोड़ा जा सकता है। मौलाना साहब भी जो हैं वो, बहुत सारे लोग ये दावा कर रहे हैं कि हुकूमत से उनके मामला तय हो रहे हैं, तय होने के करीब हैं। अगरचे मौलाना साहब के बयान से ऐसा नहीं लगता, लेकिन आप किस तरह से देखते हैं कि आप PTI में ऐसी सूरत हाल पैदा हो सकती है कि उनके लोग टूट जाएं? ज़ाहिर है ये भी एक मेला फ़ायदी है। सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले के ऊपर अमल दरामद नहीं किया गया, जिसके नतीजे में आज 40 लोग जो हैं वो आज़ाद हैं इसके असम्बली के कागज़ों में, और उन्हीं को जुल्म और तशद्दुद और बर्बरियत का निशाना बनाया जा रहा है कि वो लोग किसी तरीके से जो है वो शामिल हों इस आइनी तरमीम को पास करने में। असल प्रॉब्लम सेनेट है जो कि अभी तो मुकम्मल भी नहीं है, खैबर पख्तूनख्वा सेनेट में मौजूद नहीं है और वहाँ पे फ़र्क भी है। पर JUIF का फ़ैसला भी काफ़ी मेरा ख्याल है अहम होगा। अभी तक तो JUIF के जिन लोगों से मेरी बात हुई है वो कहते हैं कि हम वाज़े हैं कि हम वोट नहीं करेंगे, बट देन वी कांट से। फवाद साहब, हम देख रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से भी मुसलसल 9 मई के जो मामलात हैं उन पे बात हो रही है। अगरचे आपको लगा कि कुछ नरमी की बात है, लेकिन शायद उतनी नरमी नहीं है। लेकिन इमरान खान साहब को भी आपको नहीं लगता कि कुछ एक स्टेप पीछे होना पड़ेगा, अपने मौक़िफ़ में कुछ तब्दीली लानी पड़ेगी? क्योंकि 9 मई के बाद से लगता है कि मामला दोनों जानिब किसी एक बंद गली में स्टक हैं। हल तो देखिए ना, इस्टेब्लिशमेंट ने देना है। जिन्होंने सारा मसला क्रिएट किया है तो इस्टेब्लिशमेंट ने ही आगे बढ़ना है और एक माहौल क्रिएट करें जिसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ के दरमियान गुफ्तगू हो सके। तो दिस इज़ द ओनली वे फॉरवर्ड जिससे कि चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। और बेहतरी तभी होती है कि जब इस्टेब्लिशमेंट जो है वो पाकिस्तान को नॉर्मलाइज़ करने का फ़ैसला करे, और नॉर्मलाइज़ होने के लिए माइनस इमरान खान पॉलिसी के ऊपर रीथिंक करना पड़ेगा और इमरान खान को इंक्लूड करना पड़ेगा पाकिस्तान की सियासत। और इस सारी सूरत हाल में जहाँ पे इस्टेब्लिशमेंट और PTI का डेडलॉक अपनी जगह पर मौजूद है, हुकूमत का किरदार आप किस तरह से देखते हैं? हुकूमत के पास कोई रोड मैप है? एक तरफ बलूचिस्तान की सूरत हाल है, खैबर पख्तूनख्वा की आपने बात की, वहाँ पे जो सूरत हाल बनी हुई है, मुल्क में इंतहा पसंदी बढ़ रही है, फ्रस्ट्रेशन बढ़ रही है, तो हुकूमत जो है उसके पास कोई विजन, कोई कैपेसिटी है इन तमाम चीज़ों को हल करने के लिए? देखिए जी, अनफॉर्चुनेटली हुकूमत ने तो अपना तमाम जो काम है वो आउटसोर्स कर दिया है। वफाकी हुकूमत ने अपना काम जो है वो एस्टेब्लिशमेंट को आउटसोर्स कर दिया है और सूबाई हुकूमतों ने अपना काम ब्यूरोक्रेसी को आउटसोर्स कर दिया है। सो कहीं पर भी हमें जो है वो सियासी इनपुट तो नज़र ही नहीं आ रहा हुकूमतों का, जिसकी वजह से एक बहुत आई वुड से कि पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट हो गया है। और इस वक्त जो सिचुएशन है वो ये है कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में जो अल्ट्रा नेशनलिस्ट बल्कि जो सेपरेटिस्ट्स हैं वो बहुत मजबूत हो रहे हैं,
اور پنجاب کے اندر جو ایکسٹریمسٹ ہیں وہ بڑے مضبوط ہو رہے ہیں، اور اس کا ایک اظہار آپ نے دیکھا جب ڈی چوک میں آ کے انہوں نے چیف جسٹس پاکستان کے اوپر جس قسم کی تقریریں ہوئیں، جس قسم کی واہیات یہاں پہ گفتگو کی گئی، اور اس سے ظاہر ہے کہ ریاست کی اتھارٹی جو ہے وہ بری طرح متاثر ہوئی۔ حکومت کے ساتھ ساتھ کچھ اپوزیشن کی بھی بات کر لیتے ہیں۔ آپ نے یہ بھی کہا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک مؤثر اپوزیشن کا کردار ادا کرنے میں ناکام نظر آتی ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ عمران خان صاحب جیل میں ہیں، لیڈرشپ بہت ڈیوائیڈڈ ہے، بہت سارے لوگ لیڈرشپ اس میں کیپیسٹی میں آ گئے ہیں پی ٹی آئی میں جو پی ٹی آئی کے اوریجنلی نہیں ہیں۔ پھر ایک یہ بھی معاملہ اب سامنے آ رہا ہے کہ مخصوص گروپ کو عمران خان صاحب تک رسائی ملتی ہے، مخصوص گروپ کو نہیں ملتی۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے جو رول ہے پی ٹی آئی کا اپوزیشن کا وہ ادا نہیں کر پا رہے؟ بہت، یہ بالکل صحیح بات ہے۔ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ جو ہے اس کی کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے اس وقت آئی وڈ سے پالیٹکس میں، اور جو الائنس بنانا چاہیے تھا وہ الائنس نہیں ہو پایا، جو پالیٹکس میں جوڈیشری کو ایک سہارا دینا چاہیے تھا وہ سہارا پی ٹی آئی ابھی تک نہیں دے پائی، اور بہت زیادہ ویورڈ قسم کی پالیٹکس ہے، ایک دن ایک پالیسی ہوتی ہے، دوسرے دن دوسری، تیسرے دن تیسری۔ سو آئی تھنک اٹس فیئرلی پرابلمٹک، اور اس کی وجہ یہی ہے ایکسپیرینس لوگ تو ہیں ہی نہیں ہیں، بلکہ آئی وڈ سے کہ ابھی تک تو جن لوگوں کا ایکسیس تھا ان میں سے تو بڑے سوائے عمر کے کسی کا کوئی تعلق بھی نہیں تھا پالیٹکس سے، اور آج انفارچونیٹلی عمر ایوب کا بھی استعفیٰ ہو گیا، تو اب تو بالکل ہی جو پالیٹیشین ہے یا پالیٹکس ہے وہ تو بالکل باہر ہو گئی ہے۔ بہت سارے نئے لوگ ہیں پاکستان تحریک انصاف میں، ایک یہ بھی کہا جاتا ہے کہ شاید یہ سازش کے تحت کچھ لوگوں کو شامل کیا گیا ہے پاکستان تحریک انصاف میں، اور پارٹی کے معاملات ان کے ہاتھ میں دیے گئے ہیں۔ اب آپ کو بھی کوئی کبھی ایسا تاثر ملا ہے پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ جس طرح کے فیصلے کرتی ہے؟ دیکھیں نا، کئی جگہوں کے اوپر تو ظاہر ہے کہ جو لوگ آئے ہیں وہ یقین دہانیاں دے کے ہی آئے ہیں، ورنہ پنجاب میں تو آپ کو پتہ ہے کہ پالیٹکس کی اجازت ہی نہیں دی گئی۔ ہم لوگوں کے تو نامینیشن، اور وہ جج جنہوں نے نامینیشن پیپر ریجیکٹ کیے ہیں، اللہ انہیں توفیق دے گا کہ وہ کسی دن بولیں گے اور بتائیں گے کہ کیسے انہوں نے نامینیشن پیپر ریجیکٹ کیے، کن کے کہنے پہ کیے، وہ بھی ایک چیزیں سامنے آئیں گی کسی دن، اور اس کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف کی ایک سیاست کا ایک بحران تو پیدا ہوا ہے کیونکہ کاڈر ختم کر دیا۔ لیکن بہرحال اب ووٹ عمران خان کے ساتھ ہے، عمران خان جب چاہیں گے وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ فواد صاحب، ظاہر ہے پی ٹی آئی بہت ساری عوامی تحریکوں کا ارادہ باندھتی نظر آتی ہے، اعلانات کرتی ہے، کل انہوں نے ایک اور بڑا جلسہ کرنا ہے، آج عمر ایوب صاحب کا ایک استعفیٰ آ گیا ہے، اس سے پہلے تحفظ عین پاکستان تحریک بھی اس طرح سے شروع نہیں ہو سکی، جو اس کے نتائج تھے وہ بھی نہیں آئے، اب کبھی اعلان ہوتا ہے جلسے کا پھر ملتوی کر دیا جاتا ہے، بھوک ہڑتال تھی وہ بھی بڑی غیر مؤثر تھی، تو یہ جو پاکستان تحریک انصاف کا یہ جو بحران ہے اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں نا، سب سے پرابلم یہ ہے کہ ٹائمنگ ہوتی ہے نا سیاست میں، تو سب کچھ 9 فروری وہ دن تھا جب پی ٹی آئی کو ہر صورت میں تحریک کے لیے باہر نکلنا چاہیے تھا، جب ان کا جو مینڈیٹ تھا وہ آنکھوں کے سامنے چوری کیا گیا۔ 9 فروری کو اگر وہ باہر نکلتے تو صورتحال بالکل مختلف ہوتی۔ لیاقت چٹھا کا اس کے بعد بیان آیا، اگر یہ پی ٹی آئی سڑکوں کے اوپر ہوتی لائنیں لگ جاتی آپ کی ریزگنیشنز کی، لیکن وہ انہوں نے ٹائم ضائع کر دیا۔ اب وہ وقت گزر گیا ہے، اب الائنس ایک بنے جس میں مولانا شامل ہوں، حافظ نعیم شامل ہوں، پیر صاحب پگاڑا شامل ہوں، پھر اس میں جو ہے وہ اسٹریٹ موومنٹ جو ہے ان کی واپس بنے گی، ادروائز تو ایک ٹائمنگ تھی، وہ ٹائمنگ آپ نے مس کر دیں۔ اور آخر میں یہ بھی بتائیے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ معاملات آگے بڑھنے چاہیے، لیکن اگر عمران خان صاحب صرف اسٹیبلشمنٹ سے بات کرنے کی ضد کرتے رہیں گے اور سیاسی جماعتوں سے بات نہیں کریں گے تو پھر ہم کیسے آگے بڑھیں گے؟ نہیں، الٹیمیٹلی تو اسٹیبلشمنٹ اگر فیصلہ کرے ماحول بنانے کا، تعلقات کا، تو خان صاحب مان جائیں گے، کوئی ایسی بات نہیں۔ خان صاحب نے پہلے بھی مذاکرات تو ہم نے کیے ہی ہیں نا، پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ پہلے بھی مذاکرات کیے ہیں، آپ پھر کر لیں گے، کوئی پرابلم نہیں۔ بہت شکریہ فواد چودھری صاحب، آپ نے گفتگو سنی جی سینئر سیاستدان سابق وفاقی وزیر فواد چودھری صاحب کی۔ اب بریک شامل کرتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے، بات کریں گے کل پاکستان تحریک انصاف کے جلسے کے حوالے سے اور آج ٹائمز آف اسرائیل میں آئے آرٹیکلز پر اس وقت تک جو شور مچا ہوا ہے اس کو پاکستان مسلم لیگ نواز اور پی ٹی آئی کیسے دیکھتی ہے۔ اسٹے ٹیونڈ۔ پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں جی، ہمیں جوائن کر رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما اور سینئر قانون دان علی بخاری صاحب، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما اختیار ولی بیگ صاحب۔ اب دونوں کا بہت شکریہ۔ اختیار ولی بیگ صاحب، ایک تو اس وقت جو نیب ترامیم کے بعد سے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے رد عمل آ رہا ہے اور عمران خان صاحب اس کو NRO 2 کہہ رہے ہیں، لیکن ساتھ ہی آج انہوں نے
ان کی جو قانونی ٹیم ہے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں بریت کی انہوں نے درخواست بھی دے دی ہے اسی فیصلے کے تحت، کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں عمران خان جو ہے نا وہ اس کا مزاج ایسا ہے نا کہ اس کو آیت کا صحیح ترجمہ اگر اس کو فائدہ پہنچا رہا ہے تو وہ آیت کا صحیح ترجمہ آپ کو پڑھ کے سنائے گا. اگر اس کو آیت کا ترجمہ پورا فائدہ نہیں پہنچا رہا وہ آدھی آیت پڑھ کے آپ کو سنائے گا. یہ اس کا دین دھرم ہے، یہ اس کا کیا کرم ہے، اور یہ اسی کا سارا پروگرام ہے، اسی پہ وہ چلتا رہتا ہے. بات یہ ہے کہ آپ کو ایگزمپشن کس لیے چاہیے؟ پیر کو جو سماعت اب ہونی ہے ان کی 190 ملین پاؤنڈ میں، تو آپ اس پہ اپنی بریت کا کیوں ڈال رہے ہیں کہ جی ان ترامیم کے بعد تو اس کی پھر کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، تو یہ کیس جو ہے تو یہ غیر مؤثر ہو گیا تو اس کو ختم کرے. بات تو یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس رسیدیں ہیں تو رسیدیں نکالیں. جی کیس تو یہ ہے کہ آپ نے 190 ملین پاؤنڈ کی چوری کی ہے، یہ الزام ہے آپ پر، آپ اس سے خود کو بری کریں. آپ ملزم ہیں اور آپ اس میں مجرم ثابت ہو رہے ہیں کہ بند لفافہ آیا 190 ملین پاؤنڈ، کتنے خرب روپے بنتے ہیں، کبھی گنے ہیں انہوں نے یہ اتنا بڑا ڈاکہ ڈالا ہے اور یہ سمجھتے ہیں کہ بجی ان کو ایسے ہی جانے دیا جائے. ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ کبھی نکل جاتے ہیں. لے آئے نا ثبوت پہ بات کریں، وہ تو کہتے ثبوتوں ہیں کے کہ ساتھ بات کریں. آپ کی جو جماعت کے لیڈرز ہیں انہوں نے اربوں روپے کی اپنی چوریاں چھپانے کے لیے یہ امینڈمنٹس کی تھیں جو سپریم کورٹ نے کل بحال کی ہیں. دیکھیں یہ تو جب حکومت میں تھا تب بھی اس کی یہی لینگویج تھی، جب یہ اپوزیشن میں تھا تب بھی اس کی یہی لینگویج تھی. اگر 126 دن کے دھرنے میں یہ عمران خان نواز شریف پر تنقید نہ کرتا تو یہ کس طرح بن کے ابھرتا کہ یہ سٹار بنتا؟ یہ خود کو سٹار بنانے کے لیے اس نے بڑے اور مقبول لیڈر کو گالی دی. وہ بندہ جس کا دامن صاف تھا اس پہ داغ لگائے، اس کا تو کام ہی یہی ہے کہ یہ لوگوں پہ داغ لگائے گا، اس طریقے سے اپنا کارڈ جو ہے وہ ٹھیک ہے، اونچا کرنے میں کی ذرا علی کوشش بخاری کرتا ہے. صاحب سے بھی اس وہ پہ کتنا، ٹھیک ہے میں ایک جملہ ذرا بولتا ہوں پھر آپ چلیے. جی تو یہ اس طریقے سے ایک حد تک یہ پروموشن اپنی کر سکتا ہے، لیکن اپنا کردار عمران خان کا مشکوک نہیں بلکہ وہ غلیظ ترین ہے. اس کا آج جو میں آپ اگلا اگر مجھے سیگمنٹ دیں گے تو آپ اس پہ ضرور بات کریں کہ جو ٹائم آف اسرائیل میں مضمون چھپا ہے جی میں اس اینور بشیروا کا، میں اس پہ بات کرتے ہیں کہ میں اس پہ پتہ چلے کہ عمران خان پاکستان میں یہ گندی اور انتشار کی سیاست یہ کس کے ایجنڈے پہ کر رہا تھا. میں ابھی ٹائمز آف اسرائیل کا جو آرٹیکل ہے اس پہ بھی میں آپ سے بھی اور علی بخاری صاحب سے بھی بات کروں گی. علی بخاری صاحب آپ نے آج دیکھا کہ پورا دن میڈیا اور سوشل میڈیا پہ ٹائمز آف اسرائیل کا جو آرٹیکل ہے وہ موضوع بحث بنا ہوا ہے، جس پر بہت زیادہ شور بھی مچ رہا ہے کیونکہ اس آرٹیکل کو لے کے اب جو ڈیٹیل سامنے آ رہی ہیں اس میں بہت سارے لوگ یہ دعویٰ بھی کر رہے ہیں کہ اسرائیل سے مدد مانگ رہے ہیں عمران خان صاحب، اور پھر ظاہر ہے ان کی جو سابقہ اہلیہ ہیں جمائمہ خان صاحبہ، ان کے خاندان کی جو تاریخ ہے اسرائیل کے ساتھ اس کو بھی موضوع بحث بنایا جا رہا ہے. آپ کس طرح سے رسپونڈ کریں گے اس کو؟ دیکھیں میم، دو چیزیں میں آپ کو بیان کر دوں. نمبر 1، ہاف نالج از آلویز ڈینجرس. جو آدھا علم ہے نا وہ انسان کو ہمیشہ گمراہی کی طرف لے کے جاتا ہے. میرے قابل عزت بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو شاید پتہ نہیں ہے کہ 190 ملینز جو ہیں وہ ہیں کدھر. 190 ملین ان دا کسٹڈی آف پاکستان گورنمنٹ، سندھ گورنمنٹ کے پاس ہے، اور وہ 190 ملین سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آئے تھے اور سپریم کورٹ نے بھی ٹرانسفر کی. عمران خان کی جیب میں ایک پینی نہیں گیا. سو دس از دا فیکچوئل پوزیشن جو ان کو نہیں پتا. نمبر 1. نمبر 2 چیز جو ابھی آپ نے پہلے ان سے سوال پوچھا تھا، میں سن رہا تھا، وہ یہ تھا کہ آپ کس طرح مستفید ہوئے ہیں اس لا سے. بھائی لا ہم نے نہیں بنایا، آپ نے 2 سالوں میں 2 دفعہ امینڈمنٹ کی اس کے اندر. اس گورنمنٹ نے، کیونکہ یہی گورنمنٹ کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں بھی بیٹھی ہوئی تھی، انہی کے لوگ آگے بیٹھ کے، یہی شہباز شریف صاحب جب ہماری گورنمنٹ کو ٹاپل کیا گیا انلیگل طریقے سے تو وہی آ کے وزیر اعظم بیٹھا ہوا تھا، تو وہی کنٹینیوشن میں چل رہی ہے. تو 23 اور 24 کی امینڈمنٹس دیکھ ہیں ذرا اٹھا کے، تو پتہ یہ چلا کہ آپ نے امینڈمنٹس اپنے لیے کی. اور یہ کوشچن جو آپ نے کیا، یہی کوشچن اطہر من اللہ آنریبل جسٹس سپریم کورٹ نے کیا عمران خان صاحب سے کہ اس پہ تو آپ بھی فیض پا سکتے ہیں. تو انہوں نے کہا تھا مجھے پتا ہے کہ میں فیض پا سکتا ہوں لیکن میں پاکستان کی بات کرتا ہوں. یہ لا جو بنے گا یہ نہیں ہو سکتا اگر فار ایگزامپل فار دا سیک آف آرگومنٹ ہم یہ اپلیکیشن نہ دیتے خان، ایون این ادروائز جج نہیں سن سکتا تھا، اس کو ایکوٹی کرنا تھا، کیونکہ لا گورنمنٹ نے بنایا اپنے لیے. نمبر 1. اگر عمران خان صاحب اپلیکیشن نہ بھی دیتے تو آپ کے خیال میں؟ میرا خیال نہیں، لا یہ کہتا ہے ایز اے لیگل ایکسپرٹ، آپ کو اپنی رائے دے رہا ہوں کہ اگر یہ اپلیکیشن ہم نام بھی دیتے تو یہ جو جج صاحب ہے ان کی ڈومین سے نکل گیا ہے. اب یہ دوبارہ پتا چلے گا کہ کس کے پاس جائے گا.
اس کو کیا اینٹی کرپشن ڈیل کرے گا 1947 ایکٹ, یا اس کو جو ہے ایف آئی آر ڈیل کرے گا, جو بھی اس کی نئی پریزمپشن ہوگی یا جو بھی پریکاشنز ہوں گے وہ ابھی بعد میں پتہ چلے گا. جو دوسرا معاملہ ہے, جی میں ابھی اس پہ آتی ہوں کہ جو یہ کہا گیا ہے اس بلاگ میں جو ٹائمز آف اسرائیل میں چھپا ہے علی بخاری صاحب کے, عمران خان صاحب موزوں ترین شخصیت ہیں اسرائیل اور پاکستان کے تعلقات نارملائز کرنے کے لیے, اس کے بعد پورا سوشل میڈیا جو ہے وہ وہاں پہ تو کوہرام مچا ہوا ہے عمران خان صاحب کے خلاف. کس طرح سے آپ دیکھتے ہیں اس آرٹیکل کو؟ دیکھیں جی, میں تو ابھی جو ہے نا 2 دن پہلے امریکہ سے ہو کے ہوں اور وہاں پر میں سیمینار اٹینڈ کر کے ہوں, کسی بھی جگہ کہیں بھی کوہرام نہیں ہے. اور میں آپ کو یہ چیز لٹرلی بتا رہا ہوں, فیکچولی بتا رہا ہوں, جا کے چیک کر لیجیے گا, ویریفائی کر لیجیے گا. یہی جو ابھی موجودہ فارم 47 کی 17 MNA کی گورنمنٹ بیٹھی ہوئی ہے, آفیشیلی انگلینڈ میں انہوں نے جب خان صاحب کا یہ آکسفورڈ یونیورسٹی والا چانسلر والا الیکشن آیا, انہوں نے وہاں پر آفیشیلی اناؤنس کرایا کہ یہ طالبان خان ہے, یہ طالبان کو سپورٹ کرتے ہیں. اور اب یہ اس چیز کو پروٹینڈ کر رہے ہیں کہ یار یہ تو ادھر سے تعلقات بہتر کی بات کر رہے ہیں. یار فار گاڈ سیک کیا بات کر رہے ہیں آپ, کون سی دنیا کی آنکھوں میں دھول جھوڑ رہے ہیں. کہیں پر آپ کو فائدہ حاصل ہوتا ہے آپ کہتے ہیں طالبان خان ہے, کہیں پر آپ کو فائدہ حاصل ہونا ہے آپ کہتے ہیں یہودی لابی کے ساتھ فیملی ان کی پچھلی بیوی کی چل رہی ہے. ایسے نہیں ہوتا. وہ پاکستان کا سب سے مقبول ترین لیڈر ہے, اس کو سب سے زیادہ ووٹ ملے ہیں. ہم لوگ جیت کے بیٹھے ہوئے, میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوں, آپ کا جو ریٹرن کینڈیڈیٹ جس کو بنایا ہوا ہے اسلام آباد سے NA48 کے اندر سے, جج اس کو کہتا ہے ٹریبونل کا فارم لے کے, وہ کہتا ہے میرے پاس نہیں ہے, آر او کے پاس ہے. کہاں پر کہاں چھپائیں گے آپ؟ کیا انگلی کو اس کے پیچھے سورج چھپتا ہے؟ نہیں چھپتا. سو دا تھنگ از, جب آپ کے پاس کیا کرنے کے لیے کچھ نہ ہو, اللہ پلے کچھ نہ ہو, تو آپ اس طرح کی واحد الزام لگا دیتے ہیں. ایسا کبھی بھی نہیں ہوا. یہ بڑی ویسے انٹرسٹنگ بات کی آپ نے. ایک چیز میں ایڈ کر لوں, ہماری گورنمنٹ میں کوئی بھی بندہ کبھی اسرائیل نہیں گیا. ہاں, میاں صاحب کی گورنمنٹ کے اندر ڈیلیگیشن گیا تھا, ذرا ویریفائی کروا لیجیے گا. آئی ٹیک مائی ورڈ. جی اختیار ولی خان صاحب, ایک تو یہ بتا دیجئے کہ بات تو درست ہے کہ اس بلاگ کو لے کے پاکستان مسلم لیگ نواز کے لوگ بھی, سپورٹرز بھی سوشل میڈیا پہ شور مچا رہے ہیں. جو چانسلر کے الیکشن میں بات ہوتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ خان جو ہے وہ طالبان خان ہے, اب ادھر آپ کہتے ہیں وہ یہودی لابی کا بندہ ہے. تو ایک بندہ جو ہے وہ سارے رولز اسی کو دے رہے ہیں, آپ سارے ہیٹس عمران خان صاحب کو ہی پہنا رہے ہیں آپ. انفیکٹ اگر وہ پاکستان کی سیاست کا اور پاکستان کی سیاست میں اس کو پنپتا اور یہاں سے اگتا تو پھر پتہ چلتا کہ یہ پاکستانی ہے. لیکن اس کو جنہوں نے لانچ کیا تھا, جنہوں نے اس پہ انویسٹمنٹ کی تھی, وہی چیزیں سامنے آ رہی ہیں. میں ابھی علی بخاری صاحب سنے اور اب مجھے پھر اس کا جواب دے دے, اور قوم کے سامنے بھی یہ سوال رکھتا ہوں, تنزیل آپ بھی گواہ رہی ہے. جی کیا انہوں نے خیبر پختونخوا میں 5000 خاندانوں کو, ٹیررسٹ کو ضرب عذاب اور رد الفساد کے بعد کیا انہوں نے امپورٹ نہیں کیا سوات اور کاشغر کے رستے وزیرستان میں؟ کیا 102 لوگوں کو عارف علوی نے معافی نہیں دی؟ کیا بنو جیل کو توڑا نہیں گیا کہ جہاں سے APS اسکول کے بچوں کے قاتلوں کو چھڑا دیا گیا تھا اور ان کو جانے کی اجازت دی گئی تھی؟ کیا یہ نہیں بتا سکتے؟ یہ بات کرتے ہیں کہ میاں صاحب کی گورنمنٹ میں ڈیلیگیشن کیا تھا اسرائیل. بتاؤ ذرا, تھوڑا سا محل وقوع بتاؤ, تھوڑا سا اس کا کوئی حدود اربہ بتاؤ, کون سا الزام لگا رہے ہیں؟ میں آپ کو کہتا ہوں کہ آپ کی حکومت پر یہ الزام ہے کہ ایک جہاز اڑا تھا عمان کے رستے اور وہ یہاں پر آیا تھا اسلام آباد میں, اور اس میں نیتن یاہو آیا تھا اور آپ کے لیڈر کے ساتھ بیٹھ کر اس نے ملاقات کی تھی. آپ اس کی ذرا وضاحت کریں. یہ تو بڑی کھلی بات ہے, کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے, پوری میڈیا میں یہ بات اٹھی تھی. جہاں پر آپ بات کرتے ہیں نا 190 ملین پاؤنڈ کی, لیٹس سپوز نواز شریف پہ آپ نے جھوٹے مقدمے بنائے, انہوں نے بھگتا, انہوں نے ثبوت بھی پیش کیے. آج اگر آپ پر الزام ہے 190 ملین پاؤنڈ کا, تو آپ کیوں نہیں ثبوت دیتے؟ آپ کیوں وہ کرتے ہیں کہ مجھے یہاں پہ لینینسی چاہیے, مجھے وہاں سے ایگزمپشن چاہیے, یہ غیر مؤثر ہو گیا, وہ مؤثر ہو گیا, وہی ثبوت دے دیں. اور آخری بات کہ ٹائم آف اسرائیل کا جو بلاگ ہے اینور بشیروا کا, وہ پڑھ لیں کہ عمران نے جان بوجھ کر لندن کے میئر کے الیکشن میں ایک مسلمان کینڈیڈیٹ کو چھوڑ کر ایک یہودی لابی کے بندے گولڈ سمتھ کا جو بیٹا تھا زیک گولڈ سمتھ, اس کو سپورٹ کیا. اور عمران جو ہے وہ اسرائیل کو تسلیم کرنے کے لیے بہت نرم گوشہ رکھتا ہے. جو اس نے سٹیٹمنٹ اسرائیل کے خلاف دی تھی اور فلسطین کے حق میں دی تھی, وہ ساری سٹیٹمنٹ عمران کی وہ لفاظی تھی
और वो कॉस्मेटिक ग्लास ओवर था। अली बुखारी वो साहब, दुनिया को अली बुखारी साहब, दिखाने ये के लिए था, अब ये तो लेकिन इल्जाम उसमें तराशी वो का एक सिलसिला संजीदा ये नहीं है। रुकेगा नहीं, लेकिन जाहिर बात है जी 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 इमरान खान साहब के ऊपर ये बार बार इल्जाम लगता है। अब तो सुने मौलाना फजल रहमान साहब भी यही बात करते थे। अब खैर वो आजकल आपके उनके साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन अगर आपको याद हो तो हमेशा खान साहब को वो भी कहते थे कि आप यहूदी लॉबी के एजेंट हैं और वहां से आपके लिए सपोर्ट आई है। देखिए तंजीला, बात बड़ी सिंपल सी है, कोई ना समझे तो उसको समझाने के लिए मेरे पास तो इतना दिमाग नहीं, लेकिन हाँ वेरिफिकेशन तो जरूर हो सकती है ना। मैं तो जो बात करूंगा वो ऑन रिकॉर्ड होगी आपके प्रोग्राम के तवसत से। नवाज शरीफ पे हमने इल्जाम नहीं लगाया, इमरान खान का पनामा में कोई लेन देन नहीं था। पनामा लीक्स पाकिस्तान से बाहर आई और आज तक चोर नवाज शरीफ साहब ने किसी भी जगह अपने उन फ्लैट्स की डॉक्यूमेंट्स जमा नहीं कराए। इवन एंड अदरवाइज 50 रुपए स्टाम्प पेपर जमा कराने के बाद वो 4 साल वहां रह कर आए। आज भी उनकी बच्चे वहीं रहते हैं और वो आज तक कोई पेपर नहीं बताया जो उन्होंने कहा था ये मेरे असासे हैं असेंबली फ्लोर ऑफ द हाउस के ऊपर खड़े होकर झूठ बोलते हैं। इसे झूठ कहते हैं, इसे चोरी कहते हैं। नंबर 2, 190 मिलियन का केस तो मेरा रात सुन लें आप, उसके बाद मेरे भाई को भी शायद पता चल जाए, इनके में भी इजाफा हो जाएगा। एक शख्स है मलक रियाज साहब, उन्होंने एक प्रॉपर्टी खरीदी हसन नवाज से। कौन? हसन नवाज, सन ऑफ नवाज शरीफ, ग्रैंड सन ऑफ मोहम्मद शरीफ से। उस प्रॉपर्टी उसकी सपोज एक 10 मिलियन थी, 20 मिलियन थी, वो 190 मिलियन में अगले को फरोख्त की गई, उसको फायदा पहुंचाया गया। एनसीए ने चेक किया कि भाई ये इशू क्या है, ये प्रॉपर्टी इतने पैसों की नहीं है, इतने पैसों में कैसे आ गई? तो पता चला कि जी ये पैसे पाकिस्तान से आए हैं, इस बंदे के नाम आए हैं, इस बंदे ने किए। उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को अप्रोच किया कि जी आपके पैसे हम आपको देते हैं। सुन लेना, आप बात सुन लें, जरा बात सुन लें, मैं बता रहा हूँ सर, चेक कर लेना। जहाँ से बेचे थे मलक रियाज साहब ने। सपोज क्यों, गलत बात क्यों सपोज करते हैं? मैंने इसमें हसन नवाज का नाम कहीं नहीं है। चेक कर लेना, चेक करने नहीं, आप गलत कोट कर रहे हैं, आप गलत कोट कर रहे हैं। आप अलीमा खान का नाम कोट कर रहे हैं, आप गलत हो तो आप जाके। अच्छा, अगर आप लोग दोनों बारी बारी बोलेंगे, आप दोनों की बात मेरे देखने वालों को समझ आएगी। इख्तियार साहब सुने ना, मैंने तो बड़ी तसल्ली से अली बुखारी साहब आप बात मुकम्मल कीजिए। इख्तियार साहब सुन लीजिए। आप गलत कोटेशन मत करें ना। अली हसन नवाज का नाम कोट मत करें। आप साबित कर दें कि नेतन्याहू पाकिस्तान आया था, मैं सियासत छोड़ दूं, आप साबित कर दें। आपने बात कर दी, मैंने तसल्ली से सुनी, अब मेरा जवाब सुन लें आप, काइंडली बड़ी तसल्ली से सुन लें। नेतन्याहू पाकिस्तान आया था और ये इल्जाम आपकी हुकूमत पर है, आप सफाई पेश करें। अच्छा जी, इल्जाम बेटी का पार्टनर होगा वो। अच्छा इल्जाम, अच्छा एक मिनट, मैं इख्तियार वली साहब से बात करती हूँ। सुन लीजिए अली बुखारी साहब, इख्तियार वली सुन लेना सर। शायद अदब के साथ गुजारिश है, मेरे भाई हैं वो, लेकिन सुन तो लेना जरा। जी जी बोलिए। थोड़ा हो सके सुन लें। अब वो जब एनसीए ने कहा कि जी ये पैसे कहाँ से आए, पैसे पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में जैसे तैसे भी थे 190 मिलियन आ गए वहां। सर वो इतना सादा नहीं है ना, उसी वक्त में अलकादर ट्रस्ट की एक जमीन आपको दी जा रही है, ये इत्तेफाक है क्या? मेरी बात सुन लेना। अब वो 190 मिलियन वापस सिंध गवर्नमेंट के अकाउंट में भी चले गए, फेडरल में भी चले गए। इमरान खान पे इल्जाम 190 मिलियन पाउंड के गबन का नहीं है, 1 रुपए का, उसका प्रोसीजरल जो है वो सही नहीं किया गया। दैट इज द टोटल एंड टोटल केस। अच्छा वो जरा ये सुन लें। अब मेरे भाई को नहीं पता, जाके इनके वकील हैं, सरकार वकील पेश कर रही है, सारे के सारे वहां पर। ये आपके तारड़ साहब भी वहाँ खड़े होते हैं, मोहसिन शाह नवाज रांझा भी खड़े होते हैं, जिनका कोई लेन देन नहीं है, ना स्टार विटनेस है, ना क्रेडिट विटनेस है। इनसे पूछें, तसल्ली कर लें। अगर इस टैक्स के अलावा बात हो, मैं तो वकील हूँ ना, मैं बता रहा हूँ, इनको तो पता नहीं है। इख्तियार साहब से मैं जवाब इस पे लूंगी। मैं आप दोनों से जरा माजरत के साथ, एक तो ये कि मैं नवाज शरीफ साहब के ऊपर जो इल्जामात हैं उसका जवाब देने जाती हूँ तो इख्तियार साहब इमरान खान साहब के ऊपर इल्ज़ामात की बौछार कर देते हैं। इमरान खान के ऊपर जो इल्ज़ाम आज लग रहा है उस पर मैं अली बुखारी साहब से पूछती हूँ, वो मियाँ साहब की बात करना शुरू हो जाते हैं। सो हमारे जो सियासतदान है माशाल्लाह से वो यही करते हैं। लेकिन मैं एक ब्रेक ले लूँ, मैं वापस आती हूँ, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। जी अली बुखारी साहब से हमने ये भी पूछना है कि कल जलसा है और एक बड़ा इस्तीफा आज आ गया, उसके पीछे क्या रीजन है और जलसा हो रहा है नहीं हो रहा, कुछ उसकी बात भी करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। अली साहब पहले अगर आप इस पे रिस्पॉन्ड कर दीजिए। 190 मिलियन पाउंड का आपने केस को बड़ा सादा कर दिया, लेकिन हम उसकी बहस में नहीं जाते, लंबी हो जाएगी बात, वक्त मेरे पास थोड़ा है। जी बहुत शुक्रिया तंजीला। मैं देखें, मैं जो आप मुझसे क्वेश्चन करती हैं मैं उसका जवाब देता हूँ, या जो मेरे भाई बात देख रहे थे मैंने उसका जवाब दिया। मैंने अपने डिफेंस में कभी भी ये नहीं कहा कि मियाँ साहब ने ये कर दिया या वो कर दिया। जो क्वेश्चन है सर योर पॉइंट इज नोटेड, बनाया वो बाहर से बना। ठीक है सर, योर पॉइंट इज नोटेड। अली साहब मुझे ये बता दीजिए कि कल इतना बड़ा जलसा है और उमर अयूब साहब आप आज अपने ओहदे से मुस्ताफी हो गए, क्यों मुस्ताफी हो गए सर, क्या हुआ? देखें, उमर अयूब साहब ने 22 जून को भी रेजिग्नेशन दिया था और वो क्योंकि कहते थे पॉलिटिकली
اور بڑی صحیح سوچ ہے ان کی کہ میں لیڈر آف دا اپوزیشن ہوں, میں پارلیمنٹری پالیٹکس کر رہا ہوں, اس لیے میرے پہ اتنا زیادہ برڈن ہے اور کام ڈیوائڈ کیا جائے اور پارٹی کی پالیٹکس کسی اور کے حوالے کی جائے. سر جو پالیٹکس ہوتی ہے اس میں آپٹکس بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں سر. نہیں, ہماری پارٹی میں تو یہ نہیں ہوتا نا تنزیلہ, ہماری پارٹی میں تو ایک ورکر تھا. دیکھیں میں تو ایک ورکر تھا, مجھے خان صاحب نے ٹکٹ دیا, عام ورکر ہوں اور میں الحمدللہ الیکشن 50-47,000 ووٹ سے جیتا ہوں. تو بات یہ ہماری پارٹی میں تو وراثتی پراپرٹی ہے ہی کوئی نہیں, وہ اپنی بہن کو بھی نہیں آگے لے کر آتے, سیدھی سی بات ہے. تو ہم تو چلتے ہیں بائی بک, ٹھیک ہے, اور بائی بک میں سمپل سی چیز ہے کہ ہم نے لوگوں کو ان کے اختیارات دینے ہیں. خان صاحب نے سلمان اکمل راجہ کو بھی آج اپوائنٹ کیا کہ آپ پارٹی افیئرس جو ہیں, آپ کیونکہ لیگل بھی کام کر رہے ہیں, اس میں میرا بھی کچھ حصہ ہے سارا, کہ آپ لوگ اس کو پارٹی کے افیئرس کو دیکھیں. اور جو کانسٹیٹیوشنل اسمبلی کے اندر بیٹھا ہوا اپوزیشن لیڈر ہے وہ اپنا دیکھیں گے. صاحب شبلی فراز صاحب کو بھی انہوں نے کیا. ٹھیک. سو یہ بات نہیں ہے کہ انہوں نے یہ چیز ابھی ایک دم ہوگی, اچانک ہو گئی ہے. یہ جلسے میں سارے موجود تھے, میں بھی وہاں سے آیا ہوں, شبلی صاحب بھی وہاں پر تھے, عمر ایوب صاحب بھی وہاں پر تھے, اور اس کے اوپر جو ہے ہم الحمدللہ بہت بڑا جلسہ کل کریں گے. گو کہ بہت زیادہ گورنمنٹ نے کوشش کی, کنٹینر ابھی بھی ہمارے دوست سنجانی تھانے میں پڑے ہوئے ہیں, بندے ہمارے ابھی بھی بند ہیں. جگہ رات کو 9 بجے میں وہاں موجود تھا. ٹھیک ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ بڑا جلسہ کریں گے. علی صاحب ٹھیک ہے, یہ پروسیجر کا ورک ہے, اس میں کوئی ایسی بات صحیح. آپ کہہ رہے ہیں عمر ایوب کا استعفے کا تعلق نہیں. ٹھیک ہے, اختیار ولی صاحب کیوں کنٹینرز لگا رہے ہیں سر, کیوں ان کے لوگوں کو پکڑے ہیں؟ کرنے دیں ان کو جلسہ ان کا حق ہے, سیاسی حق ہے. سیاسی حق ہے نا, پہلے یہ لوگ سیاسی تو بنے نا. سر اسمبلیوں میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ ان کو پارلیمانی کمیٹیاں دے رہے ہیں, آپ ان کو پارلیمانی ڈیلیگیشنز میں لے کے جا رہے ہیں. یہ بدقسمتی ہے کہ ایسی قوتیں بھی اسمبلی میں پہنچ گئی ہیں, ورنہ جن کے تانے بانے آپ اگر فارن فنڈنگ کیس اٹھاؤ تو انڈیا سے ملتے ہیں. اٹھاؤ ذرا یہ کیس, آج کا یہ مضمون پڑھ لو, یہ نور کا, تو پھر ان کے تانے بہانے اسرائیل سے جا کے ملتے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی آرمی, اپنی فوج کے خلاف یہ سازشیں کرتے رہتے ہیں. چیف جسٹس کے خلاف ان کی سازشیں چلتی ہیں. یہ تو حکومت وقت کا کام تو تھا, چل رہی ہے, ان پہ لگاتے پابندی. آپ نے کہا, آپ اس سے بیک فٹ پہ چلے گئے. تنزیلہ کیسز تو ان کے چل رہے ہیں. اب اگر میں اس پہ آ جاؤں پولیٹیکل بات پہ, تو انہوں نے 1 دن کے دھرنے کے لیے, احتجاج کے لیے کہا تھا, یہ آ کے 126 دن کے لیے بیٹھ گئے تھے, قبریں کھود کے کفن پہن کے بیٹھ گئے تھے. ان کی جو ہسٹری ہے وہ کوئی زیادہ اچھی نہیں ہے. پھر ان کا ٹریک ریکارڈ آپ دیکھیں, جب یہ بلو ایریا آئے تھے انہوں نے پورے وہ جو گرین بیلٹ ہے وہ سارے جلا دیے تھے, جگہ جلسے کے لیے سر آگ لگا وہاں آئیں گے. اب کیوں آپ روک ٹوک کر رہے ہیں؟ اب بات ساری یہ ہے کہ ان کے آپس کے مسائل بھی بہت زیادہ ہیں. یہ صرف عمر ایوب کا استعفیٰ نہیں ہے. عمر ایوب کے علاوہ اس پارٹی میں اب تک تقریباً میری اطلاع کے مطابق 8 گروپ بن چکے ہیں. فارورڈ بلاک کیا, جتہ کیا, گروپ بندی کیا. سر وہ ان کی پارٹی کا مسئلہ میں ان سے پوچھوں گی نا, آپ بتائیں نا سر, آپ کیوں کنٹینرز رکھ کے, اب تو آپ نے بل پاس کر لیا ہے, اب آپ ان کو فیسیلیٹیٹ کریں, سیکیورٹی دیں. اچھا مجھے یہ بتائیے, ہماری یہ بھی کنٹینشنز ہیں کہ یہ لوگ اپنے جلسوں میں خود فائرنگ بھی کروا سکتے ہیں. ہمیں یہ بھی صحیح, ٹھیک ہے علی بخاری صاحب, ٹھیک ہے, اختیار صاحب بہت شکریہ. مجھے ذرا ایک دو جملے ذرا میں نے بولنے سن لیجیے. یہ اپنے جلسوں میں خود ہی شرارتیں کر سکتے ہیں اور حکومت پر الزام ڈال سکتے ہیں. یہ لوگ ڈرامہ کریشن میں, سٹیج اور تھیٹر کا وہ سجانے میں یہ بڑے ماہر ہیں. علی بخاری صاحب یہ ایک اور الزام آ گیا سر, آپ اپنے جلسوں میں خود ہی انریسٹ پیدا کریں گے, امن کی صورتحال پیدا کریں گے. تنزیلہ ایک بات آپ کو بتانی میں ضروری سمجھتا ہوں, ذرا جلدی بتا دیجیے, یہ جملہ سن لیں پھر چلی جائیں. جی یہ انہوں نے کہا نا کہ وہ وائس چانسلر, وہ ادھر چانسلر بننے جا رہا تھا آکسفورڈ یونیورسٹی کی, عمران خان نیائی صاحب. تو خیبر پختونخوا میں 34 یونیورسٹیاں ہیں, اس میں سے ایک یونیورسٹی 12 سال کی ان کی حکومت ایک نہیں بنائی, اور ابھی 18 یونیورسٹیاں یہ لوگ اس کی جائیدادیں بیچ کر اس کو بند کر رہے ہیں. جب وہ خیبر پختونخوا حکومت کا کوئی نمائندہ ہوگا سر میں ان سے پوچھ لوں گی. مجھے ذرا یہ جلسے پہ گفتگو کرنے دیجیے, آپ نے ایک بڑا سنجیدہ الزام لگایا علی بخاری صاحب پہ, ذرا رسپونڈ کرنے دیجیے علی صاحب کو. جی علی صاحب, آپ لوگ خود شرارت کر سکتے ہیں اپنے جلسے میں, کوئی ایسی صورتحال پیدا کر سکتے ہیں؟ میں دیکھو اس طرح کی نان سیریس بات کو پولیٹیکلی بندہ کیسے اس کو ایڈریس کرے, مجھے تو یہی سمجھ نہیں آتی. یار ایک پارٹی جلسہ کر رہی ہے, آپ پچھلے 10 دفعہ آپ جو ہے NOCs کینسل کر چکے ہیں, مور دین 7 ٹائمز. آپ ہائی کورٹ بار بار آپ کو کہہ رہی ہے, بلا کے ڈی سی کو کہہ رہی ہے کنٹیمپٹ میں اندر بھیج دوں گی. آپ رات کو 9 بجے بھی آپ نے جلسہ دیکھا چینج کر دی فار دا ریزن کہ ہماری پارٹی میں کچھ شرارت ہو سکتی ہے. یہ آپ کو کوئی الہام اللہ ہو گیا.
देखिए बड़ी ठीक है, आप कल करें जलसा 8 इंशाल्लाह। पार्टियां हो गई, 8 सरोटे हो गए, भाई आपको अपने हालात बताएं। अब मैं 2 चीजें जरूर क्लियर करूंगा, बड़ी आराम से मुंह से बात कर दी जाती है, मैं जो बात करूंगा लॉजिकल करूंगा, मैं इलॉजिकल बात करूँ, आप मुझे स्नैप कीजिएगा, जरूर रोकिएगा। जी। बात यह है कि कौन सी वो खातून जिसने जलसे में खड़े होकर सिटिंग जस्टिस और सिटिंग जनरल्स की तस्वीरें लगाई, वो ये लोग ये लंबी हो जाएगी बात। अली साहब, ठीक है अली साहब, कभी ऐसे नहीं किया। एक एग्जांपल दे दें मुझे तंजीला, मेरे ठीक हो लीडर गया इमरान जी। बहुत खान, शुक्रिया क्या अली बुखारी साहब, इख्तियार वली साहब, दोनों की आपने बात सुनी जी, क्योंकि तलखी इतनी ज़्यादा है, इल्ज़ामात इतने ज़्यादा हैं कि अगर मैं जवाब शिकवा और क्या होता है जवाब शिकवा की उसमें चली जाऊंगी, बहुत लंबा हो जाएगा सारा का सारा मुकालमा। आज के लिए इतने जी, इंशाल्लाह कल दोबारा आपसे मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।